वक्त गुजर रहा है, ईरान को फौरी तौर पर फैसला करना होगा वरना इनके लिए कुछ बाकी नहीं रहेगा। अमरीकी सदर ने ईरान को सख्त तरीन नताइज की नई धमकी दे दी। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा वक्त बहुत अहम है, ईरान को फौरी तौर पर हरकत में आना होगा। अगर ईरान ने जल्द मुआहिदा न किया तो इसे इंतहाई बुरे हालात का सामना करना पड़ेगा। अमरीका की किसी भी हमाकत का इबरतनाक जवाब देंगे, ईरान का ऐलान। तर्जुमान ईरानी मुसल्लह अफवाज ब्रिगेडियर जनरल अबुल फजल शिकारशी ने अमरीकी धमकियों पर खबरदार किया है कि किसी भी नई मुहिम जोई का जवाब मजीद शदीद और तबाहकुन हमलों की सूरत दिया जाएगा। जंग में नाकामी के बाद अगर अमरीका ने अपनी सुबकी मिटाने के लिए कोई नया इकदाम उठाया तो अमरीकी मफादात और फौज को गैर मुतवक्के रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। ईरानी अफवाज दुश्मन की हर जाहिरियत को कुचलने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का कतर के वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ अल खलीफ़ी से राब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है खित्ते की बदलती सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं का इलाकाई चैलेंजेस के हल के लिए मुकालमे और सफारतकारी की अहमियत पर जोर। वफाकी वज़ीर दाखिला की तेहरान में ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल समेत अहम अमूर पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तकरीबन 90 मिनट तक मुलाकात जारी रही। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी भी मौजूद थे। मोहसिन नकवी ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और स्पीकर बाकिर कालिबाफ से भी मिले। खित्ते में कशीदगी और आबरे हुर्मुज़ की बंदी से मुतालिक बातचीत की। ईरान अमरीका मुज़ाकरात पाकिस्तान देर पा अमन के लिए पुरुमीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बरतानवी अखबार दी संडे टाइम्स को इंटरव्यू में वाज़ेह किया पाकिस्तान इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात का दूसरा दौर मुनक्किद कराने के लिए सर तोड़ कोशिशें कर रहा है। खित्ते में अमन का हसूल आसान नहीं। सियासी और अस्करी क़यादत की मजबूत शराकत दारी की वजह से दुनिया पाकिस्तान को एक ईमानदार सालिस मानती है। अमरीका ईरान समेत खलीजी ममालिक इस्लामाबाद पर मुकम्मल एतमाद करते हैं। आबनए हुर्मुज़ में ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम पाकिस्तान की दरख्वास्त पर रोका गया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है पाकिस्तान ने कहा प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने से मुआहिदा मुमकिन है। सफारतकारी को मौका देने के लिए प्रोजेक्ट फ्रीडम बंद किया। सदर ट्रंप सफारतकारी को तरजीह देते हैं। ईरान ने इसराइल के साथ ताल्लुकात बढ़ाने पर मुत्तहिदा अरब अमारात को खबरदार कर दिया। कतरी मीडिया के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर के मिलिट्री सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई ने कहा है तेहरान ने अबू ज़बी के साथ दोस्ती के दरवाजे बंद नहीं किए। इन्हें मालूम होना चाहिए ईरान के सब्र की हद है। ईरान मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात से आगाह है। यूएई को इसराइल के साजिशों में नहीं उलझना चाहिए। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा। ब्रेंट क्रूड की कीमत में 1.32% इजाफा रिकॉर्ड 110.70 डॉलर फी बैरल हो गया। अमरीकी खाम तेल की कीमत भी 1.75% इजाफे के बाद 107.26 डॉलर फी बैरल तक पहुंच गई। मशरिक़ वस्ता कशीदगी पाकिस्तान ने जून के लिए पेट्रोलियम स्ट्रेटेजिक ज़खायर महफूज कर लिए। पेट्रोलियम डिवीजन के मुताबिक जून के लिए 446 मैट्रिक टन खाम तेल 201 मैट्रिक टन डीजल का बंदोबस्त कर लिया गया। मुकामी सतह पर 98 मैट्रिक टन पेट्रोल हासिल करने का तखमीना। 18 मैट्रिक टन जेट फ्यूल और LPG ज़खायर भी महफूज कर लिए। IMF का गैस सेक्टर गर्दिशी कर्ज पर इज़हार तशवीश। हुकूमत से मजीद वजाहत तलब। ज़राए वज़ारत पेट्रोलियम का कहना है गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 3400 अरब रुपये तक पहुँच गया। हुकूमत ने गैस सर्कुलर डेट मैनेजमेंट प्लान IMF को पेश कर दिया। गैस पर 5 रुपये लेवी आयद करने की तजवीज़। गर्दिशी कर्ज कम करने का प्लान। ड्रग डीलर पिंकी के आज 3 मुकदमात की समाअत होगी। मुलजिमा को सिटी कोर्ट की बजाय अब सेंट्रल जेल में पेश किया जाएगा। सिक्योरिटी खदशात के बायस सिटी कोर्ट में पेशी खतरनाक करार। सेशन जज कराची साउथ ने मुलजिमा को जेल में पेश करने की इजाज़त दे दी। जुडिशल मजिस्ट्रेट को सेंट्रल जेल कॉम्प्लेक्स जाकर रिमांड की कार्रवाई करने की हिदायत। पुलिस मुलजिमा के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा करेगी। अनमोल पिंकी का 2 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड मंजूर हो चुका। 13 से ज़ायद मुकदमात में मुलजिमा को अदालती रिमांड पर जेल भेजा जा चुका है। दूसरी जानिब पुलिस ने अनमोल पिंकी को जेल भेजने के खिलाफ सेशन अदालत से रजू कर लिया।
کراچی میں تیز رفتار ڈمپر روڈ کی سائڈ پر کھڑی پولیس وین پر چڑھ گیا، 2 پولیس اہلکار جاں بحق۔ حادثہ موٹر وے M9 کاٹھور کے قریب پیش آیا، دونوں اہلکاروں کی لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئی، واقعے کی تحقیقات جاری۔ سندھ رینجرز اور CTD کی ہب ریور روڈ رئیس کوٹ چیک پوسٹ پر کارروائی کا عدم تنظیم سے تعلق رکھنے والا انتہائی مطلوب دہشت گرد گرفتار۔ دہشت گرد عبدالجبار سرکی کا تعلق سندھو دیش ریپبلکن آرمی سے نکلا، ملزم کے قبضے سے اسلحہ، ڈیٹونیٹر اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ رکوائی، دشمن مسلم امہ کو لڑانا چاہتا تھا لیکن پاکستان نے اسے ناکام بنایا۔ پاکستان نے جنگ رکوا کر پوری دنیا کو امن دیا۔ مشیر وزیراعظم رانا ثناء اللہ کا فیصل آباد میں تقریب سے خطاب، کہا اللہ تعالیٰ نے مارکے حق میں پاکستان کو کامیابی عطا کی۔ ہندوستان خود کو پاکستان سے 10 گنا بڑا سمجھتا تھا، دین اور عقیدے پر یقین ہو تو اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہے۔ وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور نائب وزیر اعظم کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی۔ خیبر پختونخوا میں اہم محکموں کے قلمدان کے لیے دوڑ دھوپ جاری، محکمہ بلدیات، CNW، معدنیات، ایکسائز اور ایریگیشن سمیت خوراک کا محکمہ سر فہرست۔ پارٹی ذرائع کے مطابق خیبر پختونخوا میں 5 صوبائی وزراء کی حلف برداری کے بعد سرگرمیوں میں تیزی، پہلے سے موجود وزراء کے قلمدانوں کی تبدیلی کا امکان، اہم امیدوار میدان میں آگے۔ خیبر پختونخوا کابینہ کے 17 نئے اراکین کو اگلے چند روز میں قلمدان سونپ دیے جائیں گے۔ راولپنڈی میں 200 ملازمین کی برطرفیوں کے خلاف میٹرو بس ملازمین کا احتجاج، مظاہرین میٹرو بس روٹ پر آ گئے، شدید نعرے بازی، میٹرو بس سروس معطل، مسافر پریشان، برطرف ملازمین IGP میٹرو اسٹیشن اسلام آباد پر جمع، مظاہرین میں میٹرو بس سروس کی خواتین ملازمین بھی شامل۔ پاکستان بھر کے 79 مخصوص اضلاع میں انسداد پولیو کی خصوصی مہم کا آغاز، نیشنل EOC کے مطابق مہم 24 مئی تک جاری رہے گی۔ 1 کروڑ 90 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر۔ لاہور میں گھریلو ناچاکی پر شوہر نے تشدد کر کے بیوی کو مار ڈالا، افسوسناک واقعہ باٹا پور میں پیش آیا۔ پولیس نے 25 سالہ بسمہ کی لاش کو تحویل میں لے کر اسپتال منتقل کر دیا۔ مقتولہ کے والد کی مدعیت میں ملزم نذر عباس کے خلاف مقدمہ درج۔ تانلیہ والا طیبہ ٹاؤن میں بچی کے مین ہول میں گر جانے کا واقعہ، جاں بحق ہونے کا یہ واقعہ ہے۔ پولیس نے بچی کی والدہ کی مدعیت میں قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ والد کا کہنا ہے ملزمان والد کے آبائی گھر کو اونے پونے دام فروخت کروانا چاہتے تھے، انکار پر معصوم بچی کو گٹر میں پھینک کر قتل کر دیا۔ راولپنڈی گنج منڈی میں نجی پلازے میں اسٹیشنری کے گودام میں آتشزدگی، ترجمان ریسکیو کے مطابق دھوئیں سے دم گھٹنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ 28 سالہ صفی اللہ پلازے میں سو رہا تھا، لاش اسپتال منتقل کر دی گئی، آگ پر قابو پا لیا گیا۔ ریاستی سرپرستی میں بھارتی مہلک ادویات، دنیا بھر کے مختلف ممالک میں عوام کی زندگیاں نگلنے لگی۔ بھارتی دواساز کمپنیاں دنیا بھر میں منشیات کے فروغ اور لوگوں میں ذہنی اور جسمانی تباہی کا باعث بن گئی۔ عالمی جریدے فارمیسی بزنس نے دنیا بھر میں منشیات کے پھیلاؤ میں گمراہ کن بھارتی کردار کی کلئی کھول دی۔ بھارتی مہلک ادویات کے باعث افریقی ملک سیری لیون کے دارالحکومت سے 3 ماہ میں 4 افراد ہلاک ہوئے۔ فتنہ الخباری سے تنگ خیبر پختونخوا کے غیور عوام کا بڑا فیصلہ، دہشت گرد رشتہ داروں سے سرعام لاتعلقی اور پاک فوج کی مکمل حمایت کا اعلان۔ ضلع بنو کے رہائشی نے اپنے دہشت گرد بیٹے سے مکمل لاتعلقی کا اعلان کر دیا۔ وزیر اقبال نے کہا خارجی شاکر اللہ 6 ماہ قبل گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا اور ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہو گیا۔ ریاستی اداروں، پاک فوج اور حکومت پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ہر قسم کے تعاون کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ طالبان رجیم کے زیر سایہ پنپتی دہشت گردی یورپ کے لیے سنگین خطرہ، یورپی یونین کی خفیہ رپورٹ میں ہو شبہ انکشافات۔ افغان طالبان رجیم کی سرپرستی میں پروان چڑھتی دہشت گردی اب صرف خطے تک محدود نہ رہی، سیکیورٹی خطرات یورپ تک پہنچ گئے۔
امریکی نیوی کے 2 لڑاکا طیارے ایئر شو کے دوران آپس میں ٹکرا کر تباہ۔ ایئر شو امریکی ریاست آئیڈاہو میں جاری تھا۔ امریکی میڈیا کے مطابق دونوں طیاروں کے 4 پائلٹس نے ایمرجنسی ایجیکٹ کر لیا، بحفاظت زمین پر اترنے میں کامیاب رہے۔ حادثہ ماؤنٹین ہوم ایئر فورس بیس سے 2 میل دور پیش آیا۔ واقعے کی تحقیقات جاری۔ چین کے جنوب مغربی علاقے گوانگشی میں 5.2 شدت کا زلزلہ۔ چینی سرکاری میڈیا کے مطابق 13 عمارتیں گر گئی، 2 افراد ملبے تلے دب کر ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ زلزلے کی گہرائی 8 کلومیٹر اور مرکز لیوژو شہر کے لیونان ضلع میں تھا۔ سلہٹ ٹیسٹ پر بنگلہ دیش کی گرفت مضبوط، پاکستان کو بڑا ہدف ملنے کا امکان۔ میچ کے تیسرے دن میزبان ٹیم کی دوسری اننگز میں بیٹنگ جاری، کھانے کے وقفے تک 4 وکٹوں پر 203 رنز بنا لیے تھے۔ 249 رنز کی مجموعی برتری حاصل۔ لتن داس کی نصف سنچری، محمود الحسن 52، مومن الحق 30، نجم الحسین شانتو 15، تنزید حسن 4 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ خرم شہزاد 3، محمد عباس کی 1 وکٹ۔ پاکستانی ٹیم گزشتہ روز پہلی اننگز میں 232 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی۔ بنگلہ دیش نے اپنی پہلی اننگز میں 278 رنز بنائے تھے۔